مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کم نہ ہوئے، مقبوضہ وادی میں مسلسل کرفیو کو 61 روز گزر گئے۔ عالمی برادری کو بھارتی مظالم سے آگاہ کرنے کے لیے حریت رہنماؤں نے مقبوضہ وادی میں آزادی کے حق میں احتجاج کو 16 ستمبر تک جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 13 ستمبر کو سری نگر میں اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے احتجاج کیا جائے گا اور عالمی ادارے کو کشمیر کی سنگین صورتحال پر یادداشت پیش کی جائے گی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے نہتے کشمیریوں پر پیلٹ گنز کا استعمال مسلسل جاری ہے۔ وادی میں مسلسل کرفیو نافذ ہے۔ گزشتہ روز ہونے والے احتجاج میں مزید 2 طلبہ شہید ہو گئے۔ شہید کشمیریوں کی تعداد 91 ہو گئی ہے۔